जी जनाब, गरीबों का सहारा अगर ऊपर खुदा है तो नीचे सिर्फ और सिर्फ लॉटरी है। ज़मीन पर सिर्फ लॉटरी है जो कि एक गरीब मेहनत कश और मजदूर बंदे की किस्मत बदल सकती है। बाहर बारिश है और अंदर हमारे पास एक लॉटरी है। तो आइए ज़मीन पर मौजूद अपने वाहिद सहारे को स्क्रैच करते हैं और देखते हैं कि शायद इस लॉटरी की वजह से हमारी किस्मत बदल जाए। तो जी जनाब, आज एक बार फिर वक्त के मजदूर ने एक नई लॉटरी खरीदी है कि शायद दुनिया में इस मजदूर का वाहिद सहारा ये लॉटरी इसके लिए लकी साबित हो। ये इसकी रिसिप्ट भी साथ है। 25 करोड़ लगे इस पर, ये तकरीबन 2.5 यूरो के बराबर रकम है। और ये साथ हमारे पास एक कार्ड है, इसके ज़रिए हम इस लॉटरी को स्क्रैच करेंगे। जी, तो ये फर्स्ट हमने ऑप्शन स्क्रैच किया है। इसमें जो स्क्रैच अमाउंट है वो है 100। याद रहे कि ये 9 पॉइंट हैं और इनमें से 3 का एक जैसा होना ज़रूरी है। जब 3 एक जैसी रकमें मिल जाएंगी तो हमारी लॉटरी जो है वो विनिंग लॉटरी होगी। चले अब सेकंड ऑप्शन पर स्क्रैच करते हैं, देखते हैं क्या निकलता है। तो जी, हमने ये सेकंड ऑप्शन स्क्रैच किया है। तो आप जैसे देख रहे हैं कि यहाँ पर ये निकला है 100,000 करोड़। ठीक है जी। फर्स्ट ऑप्शन जो स्क्रैच किया था उसमें 100 निकला था। अभी तक ये लॉटरी इतनी ज़्यादा ख़ास लॉटरी नहीं है, क्योंकि अभी तक हम 2 डिजिट में भी नहीं गए जो मिक्स हों, एक जैसे हों। ठीक है जी। चलें अब नंबर 3 पर स्क्रैच करते हैं और देखते हैं कि ये लॉटरी किस कदर लकी और इम्पोर्टेंट साबित होती है। चलें जी दोबारा। तो जी, ये हमने तीसरा स्क्रैच किया है। अब देखते हैं ये तीसरा क्या है। ये जी 1 मिलियन है। ठीक है जी। तो अभी तक यानी 3 हमने अपने चांस लिए हैं, अभी तक ये 2 चांस भी मिक्स नहीं हुए। लॉटरी उस वक्त इम्पॉर्टेंट हो जाती है जब 2 रकमें जो हैं, जो 2 अमाउंट जो मिल जाएं। चलें जी, अब नंबर 4 को हम करते हैं। इसके बाद हमारे पास 4 को स्क्रैच करने के बाद हमारे पास 5 और पॉइंट रह जाएंगे स्क्रैच करने के लिए। नेक्स्ट चलते हैं। जी जनाब, ये 4 पॉइंट को हमने स्क्रैच किया है और इसमें ये 1 मिलियन है। ठीक है जी। अब इसमें बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि अब ये हमारे पास 5 पॉइंट मोर हैं इसको स्क्रैच करने के लिए, और अब हम डबल फिगर में चले गए। 1 मिलियन ये है और 1 मिलियन ये है। ठीक है जी। तो 2 जो है हमारी जो अमाउंट्स मिल चुकी हैं, अब हमारे पास 5 चांस है। इसका मतलब ये है कि ये लॉटरी अब एक अच्छी लॉटरी बन गई है, क्योंकि इसमें अभी 5 पॉइंट बाकी हैं और 2 पॉइंट इसमें, जैसे कि आप देख रहे हैं, 1 मिलियन और 1 मिलियन के एक ये है और एक जनाब ये है। अच्छी लॉटरी बन गई अब। ठीक है जी, आगे चलते हैं। जी जनाब, अब हमने 5वें पॉइंट को भी स्क्रैच किया और इसमें से हमें मिला है 500। ठीक है जी।
اور اب ہمارے پاس آپ جیسا کہ دیکھ رہے ہیں وہ 3 سرکل اور ہیں جو ابھی 4 سرکل ہیں جو ابھی تک ہم نے اسکریچ نہیں کیے. 1 2 3 4 ریڈ کلر میں آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. لیکن چونکہ یہ لاٹری ڈبل فگر میں چلی گئی اس کے 25 ملین ہوں گے جناب. یہ جو نا یہ تقریباً جو ہے یہ 25 ملین کی رقم یہ لاٹری ون کر سکتی ہے. لیکن ابھی تک جیسے کہ یہ 2 پوائنٹ ہمارے مکس ہوئے ہیں, ہمیں ملے ہیں, یہ میچ کر چکے ہیں, تو ابھی تک یہ 10 ملین کی لاٹری ہے. ٹھیک ہے جی, 10 ملین کا سے مراد ہے کہ 1 لاکھ یورو. ٹھیک ہے جی, چلے جی نیکسٹ پوائنٹ پہ چلتے ہیں. جی جناب, اب ہم نے پوائنٹ نمبر 6 کو اسکریچ کیا ہے تو اس میں سے 25 نکلا ہے جی. 25 ابھی تک یہ لاٹری امپورٹنٹ ہے کیونکہ اس میں یہ جو 1 ملین کی 2 اماؤنٹس ہیں اور 3 پوائنٹ ہیں ہمارے پاس اور اسکریچ کرنے کے لیے. اس کا مطلب ہے کہ ہم 3 بار اور اپنی قسمت آزما سکتے ہیں. چلیں جی نیکسٹ چلتے ہیں. جی جناب, اب ہم نے یہ نمبر 7 کو اسکریچ کیا ہے تو اس میں سے 100 نکلا ہے. ٹھیک ہے جی, اور پہلے بھی ہمارا ایک یہ 100 نکل چکا ہے. اب آپ دیکھیں 1 ملین کے 2 ہو چکے اور 100 کے 2 ہو چکے. اس کا مطلب ہے کہ اب ہمارے پاس 2 چانسز ہیں 2 اماؤنٹ کے. یا تو 100 نکل سکتا, اگر نکل آیا ایک اور تو 100 کی ہوگی, یا اگر 1 ملین کا نکل آیا تو 1 ملین کی ہوگی. ابھی دیکھتے ہیں جی, چیک کرتے ہیں. جی جناب, اب دیکھیے یہ 25 نکلا ہے, ہم نے یہ کیا ہے, اور 25 ہمارے پاس یہ ایک اور بھی ہے. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس 2 اماؤنٹ ہیں 100 کی جو میچ ہیں, 2 اماؤنٹ ہیں ہمارے پاس 1 ملین کی, اور 2 اماؤنٹ ہیں ہمارے پاس 25 کی. یہ آخری پوائنٹ رہ گیا, اس میں دیکھیں گے ہمیں کیا ملتا ہے جناب. چلیں لاسٹ 1 کو اسکریچ کرتے ہیں. اچھا جی, یہ لاسٹ 1 کو اسکریچ میں نے ہالف کیا ہے ابھی, اور یہ ابھی میں نے اس کو پورا اسکریچ نہیں کیا, تو ابھی دیکھیں اس میں اس کو پورا اسکریچ کرتے ہیں تو پھر دیکھتے ہیں کیا نکلتا ہے اس میں سے. جی جناب, لاسٹ 1 کو کیا جی, یہ 25,000 آیا, تو اس کا مطلب ہے نہ تو 1 ملین آیا اور نہ ہی 100 آیا, اور نہ ہی 25 آیا. ابھی اس میں ایک اور ہے, یہاں پر انہوں نے ایک آپشن دیا ہے, اس کو دیکھتے ہیں اس میں سے کیا نکلتا ہے. جی جناب, آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ میں نے نیچے سے بھی اس کو صاف کیا ہے, تو یہ 1000 ہے. یہ ہوتا یہ ہے کہ یہ نیچے والا جو چانس ہے جو سرکل میں ہے, اگر آپ کے اوپر 3 میچ کر جائیں, چاہے وہ 100 ہو جو بھی ہو, تو اگر نیچے سے بھی سیم آ جائے تو پھر وہ ڈبل ہو جاتا ہے آپ کا. تو آج کی یہ جو لاٹری جی دلچسپ اس لحاظ سے تھی, اچھی لاٹری تھی, کیونکہ اس نے سٹارٹ میں ہی جو ہے ہمیں 1 ملین کے 2 پوائنٹ ہمارے میچ ہو گئے تھے, اور ہمارے پاس 5 چانسز تھے مور اپنی قسمت آزمانے کے لیے. تو یہ ایک اچھی لاٹری تھی. لیکن بدقسمتی سے آج بھی غریب ہی رہ گیا ہے اور اس کی لاٹری نہیں نکل سکی. دیکھیں اوپر خدا ہے اور نیچے اس لاٹری کا سہارا ہے. نیکسٹ ٹائم دوبارہ کوشش کریں گے. تب تک کے لیے اجازت, پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.